السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انوار رسالت سے لو جس نے لگائی ہے، انوار رسالت سے لو جس نے لگائی ہے، وہ شمع زمانے میں بجھنے نہیں پائی ہے، سنت کے ستاروں کو آنکھوں میں سجا کر چل، سنت کے ستاروں کو آنکھوں میں سجا کر چل، بدعت کا اندھیرا ہے اور شرک کی کھائی ہے، بدعت کا اندھیرا ہے اور شرک کی کھائی ہے، ایک صورت زیبا ہے آئین تہتر ہے، ایک صورت زیبا ہے آئین تہتر ہے، تصویر وہی ہے جو سنت نے دکھائی ہے، ہم بلبل شیدا ہیں الزار محمد کے، ہم بلبل شیدا ہیں الزار محمد کے، سیاد تڑپ جائے وہ نغمہ سرائی ہے، انوار رسالت سے لو جس نے لگائی ہے، دشمن کو اجازت ہے آ کر کے وفا سیکھے، دشمن کو اجازت ہے آ کر کے وفا سیکھے، یہ محفل الفت ہے نفرت سے لڑائی ہے، یہ محفل الفت ہے نفرت سے لڑائی ہے، انوار رسالت سے لو جس نے لگائی ہے، سرکار کو پہنچانے سوات درودوں کی، سرکار کو پہنچانے سوات درودوں کی، محفل میں ملائک کی محفل ہے ملائک کی تشریف بھی آئی ہے، انوار رسالت سے لو جس نے لگائی ہے، یہ صاحب قرآن کا اخلاق عدو سے ہے، یہ صاحب قرآن کا اخلاق عدو سے ہے، گالی لب اطہر پہ تا عمر نہ آئی ہے، گالی لب اطہر پہ تا عمر نہ آئی ہے، انوار رسالت سے لو جس نے لگائی ہے، ہے فکر کی کوتاہی بندوں کو خدا کہنا، ہے فکر کی کوتاہی بندوں کو خدا کہنا، ممتاز رسالت سے
سرور کی بڑائی ہے انوار رسالت سے لو جس نے لگائی ہے گلزار کے پھولوں سے جلنے کی ادا سیکھی گلزار کے پھولوں سے جلنے کی ادا سیکھی کیا شعلہ بیانوں نے یہ آگ لگائی ہے انوار رسالت سے لو جس نے لگائی ہے خوشبو عقیدت سے مسرور ہوئی محفل خوشبو عقیدت سے مسرور ہوئی محفل کیا خوب معاوی نے یہ نعت سنائی ہے کیا خوب معاوی نے یہ نعت سنائی ہے انوار رسالت سے لو جس نے لگائی ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ